الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد من عدن الوجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله میرے ساتھ مل کے پڑھے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اطہر پر دل کی گہرائیوں سے درود پاک پڑھ لینے کے بعد برادران اسلام دعا اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے. جیسا کہ علم میں رجب المرجب شریف کی آمد آمد ہے اور ساری دنیا میں سلطان الہند خواجہ خواجگاں حضور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کے آراس یعنی اور اس کی محفلیں انہیں بہت عزیز ہوں گی. اس طرح سے مانتے مسلسل چار جمعہ المبارکہ میں امیر المومنین خلیفہ اول
حضور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مسعود پر تفصیل کے ساتھ گفتگو کی. اسی طرح خواہش ہے کہ گفتگو کا محور و مرکز حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اطہر ہو, اور جتنا ہو سکتا ہے تفصیل کے ساتھ ایسی باتیں آپ کی خدمت میں عرض کی جائیں کہ جو آپ نے پہلے کبھی نہیں سماعت فرمائی. انشاءاللہ تبارک و تعالی انہی باتوں کی طرف آج سے میں بڑھتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب علیہ السلام کے طوفیل میری مدد فرمائے. گفتگو خالص صوفیوں کی گفتگو ہوگی, وہ سنیوں ہی کی سمجھ میں آئے گی, جو سلسلوں سے وابستہ ہیں انہی کی سمجھ میں آئے گی, واقعی کے سب کے اوپر سے گزر جائے گی. تو آئیے شروع کرتے ہیں بابا سے بلند درود پاک کا نظرانہ پیش کر دے. اللہم صلی اللہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد معدن الوجود والکرم و آلہ و بارک و سلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر نہ ہوتا تیرا آستاں غریب نواز, اگر نہ ہوتا تیرا آستاں غریب نواز, غریب کا تھا کہاں ٹھکانا غریب نواز. اگر نہ ہوتا تیرا آستاں غریب نواز, غریب کا تھا کہاں ٹھکانا غریب نواز. غمِ جہاں کے ستائے ہیں در پہ آتے ہیں, غمِ جہاں کے ستائے ہیں در پہ آتے ہیں, تمہارا در ہے کہ دارالاماں غریب نواز. تمہارا در ہے کہ دارالاماں غریب نواز, مریض غم ہے کوئی چارہ گر نہیں ملتا, مریض غم ہے کوئی چارہ گر نہیں ملتا, ہم اپنا داغ دکھائیں کہاں غریب نواز, ہم اپنا داغ دکھائیں کہاں غریب نواز. یہ در وہ در ہے جہاں زندگی سنورتی ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال. یہ در وہ در ہے جہاں زندگی سنورتی ہے, یہاں سے جائیں تو جائیں کہاں غریب نواز, یہاں سے جائیں تو جائیں کہاں غریب نواز. ہر آدمی یہاں دل سے یقین رکھتا ہے, ہر آدمی یہاں دل سے یقین رکھتا ہے کہ سن رہے ہیں میری داستان غریب نواز, سن رہے ہیں میری داستان غریب نواز. رسول پاک کے صدقے میں راہ دکھلا دو, رسول پاک کے صدقے میں راہ دکھلا دو. بھٹک رہا ہے میرا کارواں غریب نواز, بھٹک رہا ہے میرا کارواں غریب نواز. جلائے جاتے ہیں پھر آشیاں غریبوں کے, جو ہندوستان کی حالت ہے این آر سی سی اے. جلائے جاتے ہیں پھر آشیاں غریبوں کے, پھر اٹھ رہا ہے چمن سے دھواں غریب نواز, پھر اٹھ رہا ہے چمن سے دھواں غریب نواز. یہ شان بندہ نوازی تو دیکھیے ان کی, یہ شان بندہ نوازی تو دیکھیے ان کی. وہیں غریب کھڑے ہیں جہاں غریب نواز, وہیں غریب کھڑے ہیں جہاں غریب نواز. ہمارے سامنے ایک روز یوں بھی آ جاؤ, ہمارے سامنے ایک روز یوں بھی آ جاؤ, کوئی حجاب نہ ہو درمیاں غریب نواز, کوئی حجاب نہ ہو درمیاں غریب نواز. زباں ترستی ہے مدت سے گفتگو کے لیے, زباں ترستی ہے مدت سے گفتگو
گفتگو کے لیے کہاں سے لاؤں میں حسن بیان غریب نواز، کہاں سے لاؤں میں حسن بیان غریب نواز، کہاں میں اور کہاں راز دامن خواجہ، کہاں میں اور کہاں راز دامن خواجہ، کہ میں زمین ہوں اور آسمان غریب نواز، میں زمین ہوں اور آسمان غریب نواز۔ بابا سے بلند درود پاک کا نظرانہ پیش کرے، اللہم صلی علی سیدنا و نبی جنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آج کی گفتگو میں زیادہ تر باتیں اقتباس الانوار، مشہور و معروف کتاب ہے، زیادہ تر باتیں اسی کتاب سے میں نے لی ہیں اور میرے سامنے یہ کتاب موجود ہے، بازار میں بھی دستیاب ہے، مطالعے میں لائیں، اسے پڑھیں۔ اس میں اللہ والوں کی عجیب و غریب حکایات اور واقعات بیان کیے گئے۔ اس کتاب میں دیکھیں، سب سے اوپر لکھا ہے کہ اس کتاب کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس کو حضرت محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے مقبول فرمایا۔ ابھی کہتے ہیں کہ صفحہ نمبر 29 پر آپ تفصیل کو ملاحظہ فرمائیں، آئیے ہم اسے دیکھ لیتے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے کتاب اپنے ہاتھ میں لے کے دریافت فرمایا کہ اس کا مصنف کہاں ہے؟ اس فقیر نے فوراً آگے بڑھ کے عرض کی، حضور میں حاضر ہوں، حاضر ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا، تم نے بہت اچھی کتاب لکھی ہے اور اس میں عجیب و غریب احوال اور اسرار درج کیے ہیں، ہم تمہاری کتاب کو مقبول کرتے ہیں۔ اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فاتحہ قبولیت کتاب پڑھا اور نور سبز کی ایک دھاری دار چادر بطور انعام ان کتاب عطا فرمائی۔ اس کے بعد خلفائے راشدین نے اور حضرت غوث الثقلین اور حضرت خواجہ بزرگ اور تمام اولیاء کرام نے جو اس محفل میں حاضر تھے، یکے بعد دیگرے کتاب ملاحظہ فرمائی اور اس فقیر کو شرف قبولیت بخشا۔ اس کے بعد جب اس حالت سے افاقہ ہوا تو دیکھا خوابگاہ سے، یعنی جہاں پر میں نے یہ خواب دیکھا تھا، خوابگاہ سے عطر و عنبر کی خوشبو آ رہی تھی اور سارا مکان عطریات سے معطر ہے۔ یہ دیکھ کر فقیر کو بے حد مسرت ہوئی، دو گانا شکر حق ادا کیا۔ نیز اس کتاب کا آغاز حضرت غوث ثقلین اور حضرت خواجہ بزرگ رحمہم اللہ کے ارشادات باطن سے ہوا تھا۔ تو بڑی مشہور اور مقبول زمانہ کتاب ہے، اس کو مطالعے میں لے کر کے آئے، انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت فائدہ ہوگا۔ آئیے اپنی گفتگو کی طرف چلتے ہیں۔ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی اثر، ایک ایک جملہ بڑا قیمتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی اثر مظہر انوار الہی، آئینۂ اسرار خداوندی، سر چشمہ شریعت و طریقت اور مرکز رشد و ہدایت ہے۔ آپ ہی کے نور سے دین و دنیا کی ہر محفل اور توحید و رسالت کی ہر بزم آراستہ و پیراستہ ہے۔ صبح قیامت تک اس شمع فروزاں کی روشنی دلوں کی دنیا میں پوری آب و تاب کے ساتھ جلوگر رہے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے با عطائے الہی و حکم خداوندی طریقت و معرفت کا مقدس اور متبرع خرقہ سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو عطا فرمایا، اور پھر گویا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ذاتی اثر سے یا آپ کے فیضان کرم سے سلسلہ چشتیہ، قادریہ، سہروردیہ،
اور دیگر سلاسل طریقت جاری و ساری ہوئے. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو آج سید الافتاب منیس الارواح دلیل العارفین سیر العارفین خزینة الاسبیاء سفینة الاولیاء معین الحق محبوب خدا سراج اولیاء زبدۃ العرفاء شمس الاسبیاء فخر الکاملین برہان العارفین عارف باللہ عطائے رسول ہند الولی. کہا جاتا ہے جو القاب دیے جاتے ہیں جو تعریف و توصیف غریب نواز کی جاتی ہے یہ سب صدقہ ہے پیارے علی کرم اللہ وجہ الکریم کا. یہ سب صدقہ ہے حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کے والدین کریمین کی دعاؤں کا, اور یہ سب صدقہ ہے حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلہ مبارکہ کے اکابر بزرگان دین کا. حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جس وقت میں شجرہ طریقت پر نظر ڈالتا ہوں تو آسمان پر چمکتے ہوئے ستاروں کی مانند آپ کے اکابر بزرگان دین مجھے دکھائی دیتے ہیں. آئیے ذرا آج غریب نواز کا سلسلہ طریقت ہم دیکھتے ہیں. ایک نئی گفتگو ہے جو آپ نے کبھی بھی نہیں سماعت فرمائی. حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیض یافتہ ہے, مرید ہے حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہاروانی چشتی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ. حضرت عثمان ہاروانی مرید ہیں حضرت سیدنا خواجہ شریف زندنی چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ, اور حاجی شریف زندنی فیض یافتہ اور مرید ہیں حضرت خواجہ قطب الدین مودود چشتی کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ ناصر الدین ابو یوسف چشتی کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ ابو محمد احمد عبدال چشتی کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں اپنے والد حضرت خواجہ ابو احمد عبدال چشتی کے, اور آپ فیض واسطہ آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ ابو اسحاق شامی چشتی کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں خواجہ ممشاد علو رحمت اللہ تعالی علیہ کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ سدید الدین حذیفہ مرعشی کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں خواجہ امین الدین ابو حبیرہ بصری کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ ابراہیم بن ادم کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ فدیل بن ایاس کے, اور آپ فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ عبد الواحد بن زید کے, اور آپ فیض واسطہ ہیں حضرت خواجہ حسن بصری کے, اور حضرت حسن بصری فیض یافتہ ہیں مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے, اور مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فیض یافتہ ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کا مقدس اور مبارک شجرہ طریقت ہے. گویا کہ 17 نمبر حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کا آتا ہے. آپ فیض یافتہ ہیں, میں نے آپ سے کہا کہ حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہاروانی رحمت اللہ تعالی علیہ, حضرت عثمان ہاروانی رحمت اللہ علیہ اور جتنے اکابر اوپر کے بزرگان دین ہیں ان پر ہم نظر ڈالیں گے. آپ کا شمار اکابر مشائق چشتیہ اور اولو العظم صوفی کرام میں ہوتا ہے. تمام علوم ظاہری اور باطنی کے جامع تھے, ریاضت اور مجاہدات میں بے نظیر تھے. آپ حضرت سیدنا خواجہ شریف زندنی رحمت اللہ تعالی کے مرید و خلیفہ تھے. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ جو آپ کے ملفوظات مقدسہ جمع فرمائے اس میں غریب نواز نے یہ بات واضح طور پر لکھی کہ میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہاروانی کو
حضور خواجہ قطب الدین مودود چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ کی صحبت خاص بھی حاصل تھی. کنیت آپ کی ابو نور تھی، وطن آپ کا قصبہ ہارون آباد ہے. مشہور قول یہ ہے کہ یہ نیشاپور کے نہوا میں واقع ہے. اکثر اوقات سفر میں رہتے، تمام مشائخ کی صحبت حاصل تھی، ہر فن میں کمال حاصل تھا. آپ کا تصرف صوفیہ فرماتے ہیں کہ انتہائی قوی تھا. آپ کے کمالات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ غریب نواز جیسی شخصیت آپ کی مرید ہے. 70 سال مجاہدہ کیا. صوفیہ فرماتے کبھی سیر ہو کر کے نہ کھانا کھایا نہ پانی پیا. 4-5 وقت کے فاقوں کے بعد 4-5 لقمے تناول فرماتے اور کچھ پانی نوش فرماتے. دنیا اور اہل دنیا سے بالکل اجتناب آپ نے اختیار کیا ہوا تھا. صوفیہ فرماتے مستجاب الدعوات تھے، جو کچھ آپ کے مقدس دہن سے نکلتا وہ ہو کر کے رہتا. آپ کی نظر مقدسہ میں وہ اثر تھا کہ جو شخص آپ کا منظور نظر ہو جاتا وہ فوراً ہی کمال کی بلندیوں پر پہنچ جاتا تھا. اللہ اکبر. سیر الاقطاب میں لکھا، یہ بڑی مشہور کتاب سیر الاقطاب، جب الہام ربانی سے آپ حضرت خواجہ شریف زندلی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچے تو جھک گئے انتہائی ادب کے ساتھ اور عرض کی کہ بندہ عثمان، یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے غلاموں میں شامل فرما لیں. حضرت خواجہ شریف زندلی رحمت اللہ علیہ بڑے لطف و کرم سے پیش آئے. میں نے آپ سے کہا نا، یہ صوفیوں کی گفتگو ہے، جو سلسلوں سے وابستہ ہوں گے، جن کو شوق ہوگا ان کے دل و دماغ میں بیٹھے گی، باقیوں کے اوپر سے چلی جائے گی. اس لیے میں نے آپ سے کہا، اور کبھی میں نے ایسی گفتگو کی نہیں ہے، لیکن الحمدللہ ذہن بنایا، اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا اس کے حبیب نے، اور آپ شوق و محبت کے ساتھ آتے ہیں، اس لیے آپ کے درمیان یہ گفتگو کر رہا ہوں میں. اللہ اکبر. تو اسے بڑی خوشی کے ساتھ محبت کے ساتھ یہ ساری باتوں کو سماعت فرمائیں. عرض کی بندہ عثمان چاہتا یہ ہے کہ اپنے غلاموں میں شامل فرما دیں. حضرت خواجہ بڑے لطف و کرم سے پیش آئے. اب دیکھیں الفاظ بھی نئے نئے ملیں گے جو پہلے کبھی شاید ہی سنے ہوں آپ نے. بڑے لطف و کرم سے پیش آئے اور کلاہ 4 ترکی ان کے سر پر رکھی. یہ 4 کونوں کی ٹوپی آپ نے دیکھا ہوگا بعض لوگ پہنتے تھے پہلے، لیکن ابھی پہننا ختم ہو گیا، کہیں کہیں شاید دکھائی دیتے ہیں. 4 کونوں والی ٹوپی آپ کے سر پہ رکھی، بیعت کیا، سر پر ٹینکی چلائی. یہ بڑا خاص طریقہ ہے. اس کے بعد فرمایا کہ عثمان، تم جانتے ہو یہ کلاہ 4 ترکی کا مطلب کیا ہے؟ پتا ہے تمہیں؟ یہ جو 4 کونوں والی ٹوپی ہم نے پہنائی ہے تمہیں، جانتے ہو اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ اکبر. فرمایا، اول ترک دنیا کرو اور ترک اہل دنیا کرو، ان کو خبردار اپنے نزدیک نہ آنے دینا. نمبر 2، کہ خواہشات نفسانی کو ترک کرو. نمبر 3، جو کچھ نفس چاہے اس کے برعکس کرو. نمبر 4، راتوں کو جاگو، ذکر خدا میں مشغول رہو. ہمارے مشائخ نے فرمایا ہے کہ جو شخص کلاہ 4 ترکی سر پہ رکھے تو دل ماں سوائے اللہ سے اٹھا لے، اور جو کچھ حق تعالیٰ کے سوا ہے اسے چھوڑ دے. محبت کا بیج اپنے دل میں بوئے. اس وجہ سے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے
جب یہ کلاہ چار ترکی زیب تن فرمائی یا اپنے سر ناس پہ رکھی تو فقر و فاقہ اختیار کیا. جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے یہ کلاہ سر پر رکھی تو اس شہر میدان نے بھی کمال فقر و فاقہ اختیار کیا. یہی وجہ ہے کہ ہمارے مشائخ ان کا اتباع کرتے ہیں اور تم بھی ان کی پیروی کرو تاکہ قیامت کے دن ان کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے. نیز تم ہر شخص کو اپنے سے بہتر سمجھو. بڑی خوبصورت بات کی ہے, دیکھنا ذرا. فرمایا عثمان ہر شخص کو اپنے سے بہتر سمجھو تم سب سے بہترین ہو جاؤ گے. ہر شخص کو اپنے سے بہترین سمجھو تم سب سے بہترین ہو جاؤ گے. تواضع خلق عاجزی اختیار کرو تاکہ مقام درویشی تک پہنچ سکو. جو شخص یہ کام نہیں کرتا اس خرقے کے لائق نہیں رہتا, یہ خرقہ اس پر حرام ہو جاتا ہے, وہ اس تنقیح کا خطا کرنے والا ہے اور ہمارے مشائخ اس سے بیزار ہو جاتے ہیں. حضرت اقدس نے یہ تمام نصیحتیں قبول فرمائی. مرشد جو کہا آمنا وصدقنا, بالکل ویسا ہی کروں گا. اور پھر ریاضت و عبادات و مجاہدے میں مشغول ہو گئے, حتیٰ کہ 3-4 سال کے بعد خلافت حاصل کر لی. حضرت شیخ نے اس میں اعظم کہ جو مشائخ سے سیکھا تھا اپنے مرید عثمان ہارونی کو تعلیم فرمایا. بس اس میں اعظم کا سکھانا تھا کہ ظاہری اور باطنی علوم آپ پر مکشوف ہو گئے. مکشوف مطلب ظاہر ہو گئے اور جو کچھ عثمان ہارونی چاہتے تھے وہ عطا ہو گیا. اللہ اکبر. اقتباس الانوار کے مصنف فرماتے ہیں کہ حضرت اقدس جب نماز شروع کرتے تو عالم غیب سے آواز آتی, کوئی کہنے والا یہ کہتا, اے عثمان اللہ نے تمہیں قبول فرمایا اور پسند کیا ہے, اب مانگو جو کچھ مانگتے ہو تاکہ تمہیں عطا کیا جائے. حضرت اقدس جب نماز سے فارغ ہوتے تو عرض کرتے, الہی میں تجھ سے تجھی کو مانگتا ہوں. جواب ملتا, عثمان جو کچھ تم نے طلب کیا ہے تمہیں دیا گیا, خاطر جمع رکھو, اس کے علاوہ جو کچھ طلب کرو مل جائے گا. اب جواب دیتے کہ الہی رسول اللہ علیہ السلام کی امت کے گناہگاروں کو بخش دے, تو کوئی کہنے والا کہتا کہ اللہ نے امت مصطفیٰ کے 30,000 گناہگاروں کے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے. اللہ اکبر. ہر نماز کے بعد آپ یہی عرض کرتے اور ہر نماز کے بعد آپ کو یہی جواب ملتا. یہ خواجہ عثمان ہارونی ہے جو غریب نواز کے پیر و مرشد ہیں. اللہ اکبر. ایک دن ایک شخص حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ تعالی کی بارگاہ میں آیا جو بڑا پریشان تھا. حضرت خواجہ نے فرمایا کیا پریشانی ہے؟ عرض کی, حضور کافی عرصہ ہو گیا میرا بیٹا غائب ہے, اس کے بغیر زندگی میں مزہ نہیں ہے اور اس کی زندگی اور موت کا مجھے علم نہیں ہے. اللہ اکبر. اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ دعا فرمائے میرا بیٹا واپس آ جائے. یہ سننا تھا حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے اپنی آنکھیں بند کی, دیر تک مراقبہ فرمایا, پھر آنکھیں کھول کر حاضرین سے فرمایا فاتحہ پڑھو اس نیت سے کہ اس کا بیٹا گھر واپس آ جائے. حاضرین نے آپ کے حکم کی تعمیل کی. سلسلہ چشتیہ کا جو میں نے مطالعہ کیا, میں دیکھتا ہوں سلسلہ چشتیہ میں سورہ فاتحہ کو بڑی اہمیت حاصل ہے اور سورہ اخلاص کو بڑی اہمیت حاصل ہے. یہ ہزاروں بار سورہ فاتحہ پڑھ جاتے ہیں, ہزاروں بار سورہ اخلاص پڑھتے ہیں. اللہ اکبر. فرمایا سورہ فاتحہ پڑھو تاکہ اس کا بیٹا واپس آ جائے. حاضرین نے حکم کی تعمیل فرمائی. آپ نے دوبارہ مراقبہ کیا, آنکھیں بند کی, تھوڑی دیر کے بعد آنکھیں کھولی, مسکرا دیے, فرمایا جاؤ تمہارا بیٹا گھر پہنچ گیا ہے.
اللہ اکبر. جب وہ اپنے گھر کے قریب پہنچا تو کسی نے آواز دے کر کے کہا مبارک ہو کہ تمہارا بیٹا واپس آ گیا ہے. باپ نے گھر جا کر بیٹے سے ملاقات کی, اسے گلے لگایا, بوسا دیا, اور پھر دونوں حضرت شیخ عثمان ہارونی رحمت اللہ تعالی علیہ کی آستانے پر حاضر ہو گئے. بھاگے بھاگے آئے, زمین بوسی کی. حضرت نے لڑکے سے پوچھا تم کہاں تھے, کیسے آئے قدم بوسی کرنے کے بعد. اس نے اپنا حال بیان کیا, عرض کیا حضور بندے کو دریا دیوان کے جزائر میں ایک جزیرے میں لے گئے تھے, پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی گئی تھی, اللہ اکبر آج بھی وہاں تھا تو آپ کی شکل کے ایک بزرگ میرے سامنے آ گئے. اللہ اکبر, فرمایا کہ اٹھو, تو میں اٹھ کھڑا ہوا. انہوں نے میری بیڑیوں کو ہاتھ لگایا تو بیڑیاں دور جا پڑی. اللہ اکبر. اس کے بعد فرمایا اپنے پاؤں میرے پاؤں پر رکھو اور آنکھیں بند کرو. میں نے حکم کی تعمیل کی, ایک لمحہ نہیں گزرا تھا, فرمایا آنکھیں کھولو. جب آنکھیں کھولی تو اپنے مکان کے دروازے پر کھڑا تھا, اور وہ بزرگ جو آپ کی شکل کے تھے وہ غائب تھے. اللہ اکبر. اور پھر ہم دونوں باپ بیٹے یہاں آپ کی بارگاہ میں آ گئے ہیں. یہ ہے تصرف جو حضرت عثمان ہارونی کا انتہائی قوی تھا. اللہ اکبر. کہتے ہیں اقتباس نندوار کے مصنف لکھتے ہیں ایک کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے کہ ایک دفعہ آدھی رات کے وقت چند کافروں نے آپس میں جمع ہو کر کے کہا کہ ہم ابھی خواجہ عثمان کے پاس چل کر انہیں آزمائیں گے, اگر وہ ہمیں مطمئن کر دیں گے تو ہمیں یقین ہو جائے گا کہ ان کے برابر کوئی بھی نہیں ہے. چنانچہ ہر شخص نے کھانے کی کوئی نہ کوئی قسم کی تمنا دل میں رکھ لی اور حضرت اقدس کی خدمت میں حاضر ہو گئے. آپ گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, ان کو دیکھ کر فرمانے لگے آگے آؤ فرزندان آدم, آگے آؤ. خدا تعالی عالم الغیب ہے, غیب کا جاننے والا ہے, اور جس شخص پر کرم فرماتا ہے اسے بھی غیب پر مطلع فرما دیتا ہے. آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ. خادم کو حکم دیا ان سب کے ہاتھ دھلاؤ. خادم نے ہاتھ دھلائے. آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی اور ہر مرتبہ آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے عالم غیب سے تام کا ایک طبق لیا, ایک تش دیا, اور ان میں سے ہر ایک کے سامنے ایک سرے سے رکھتے چلے گئے. جس شخص نے جس چیز کی خواہش کی تھی وہ چیز الحمدللہ اس کے سامنے موجود تھی. آپ نے فرمایا خدا کی نعمت کھاؤ. جب انہوں نے تام کھایا تو اس قدر لذیذ تھا کہ پہلے کبھی نہیں کھایا تھا. تام کھا کر اللہ کا شکر ادا کیا, سخت حیران ہوئے. کچھ دیر کے بعد انہوں نے عرض کیا اے خواجہ, یہ بات تو ہم کو معلوم ہو گئی کہ آپ جیسا باعظمت اور ان کمالات کا مالک کوئی بزرگ نہیں ہے. اب یہ فرما دیں کہ اگر ہم آپ کے خدا کی وحدانیت کے قائل ہو جائیں, ہم مسلمان ہو جائے, تو آپ کا خدا بزرگ ہم کو بھی آپ کی طرح صاحب نعمت فرما دے گا. اللہ اکبر. فرمانے لگے میں بیچارہ کیا ہوں, کس شمار میں ہوں, اگر وہ لطف و کرم فرمائے تو مجھ سے ہزار مرتبہ زیادہ بزرگ بنا سکتا ہے. یہ سن کر وہ سارے کے سارے دار اسلام میں داخل ہو گئے, حضرت کے مرید ہو گئے, آپ کی خدمت میں رہنے لگے, حتیٰ کہ ان میں سے ہر ایک پر آج سے تحت سورا تک مکشوف ہو گیا, اور تھوڑی عرصے میں سب کے سب اولیاء کاملین بن گئے. یہ غریب نواز کے پیر و مرشد حضرت عثمان ہارونی ہے. کتاب سید الاولیاء میں حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اپنے مرشد کریم کے ساتھ سفر میں تھا. ہم دریائے دجلہ کے کنارے پر پہنچے تو کشتی نہیں تھی. حضرت نے فرمایا سید حسن آنکھیں بند کرو. کہتے میں نے آنکھیں بند کی. آپ نے فرمایا کھولو. جب آنکھیں کھولی تو ہم نے اپنے آپ کو حضرت کے ساتھ دریا کے اس پار پایا. اللہ اکبر. عرض کیا حضور
غریب نواز مرشد سے عرض کرتے مرشد یہ کیسے ہو گیا؟ فرمایا بس پانچ بار سورہ فاتحہ پڑی ہے اور ہم ادھر سے گزر گئے ہیں. اللہ اکبر، یہ شان غریب نواز کے پیر و مرشد کی ہے. اللہ اکبر، سیر الاولیاء میں غریب نواز فرمایا کرتے تھے کہ میرا ایک ہمسایہ تھا، ایک پڑوسی تھا جو حضرت عثمان ہارونی کا مرید تھا، میرا پیر بھائی تھا. جب وہ فوت ہوا تو میں اس کے ساتھ جنازے پر گیا. جب اسے قبر میں اتار دیا گیا، قبر بند کر دی گئی تو خلقت واپس چلی گئی، لیکن میں تھوڑی دیر کے لیے مراقب ہو گیا. کیا دیکھتا ہوں کہ آزاد کے فرشتے پہنچ چکے ہیں قبر میں. اللہ اکبر، لیکن حضرت خواجہ عثمان ہارونی میں دیکھتا ہوں کہ فرشتوں اور اس کے درمیان میں جلوہ گر ہو گئے. اللہ اکبر، درمیان میں آ کر فرمایا فرشتوں اس پر ہرگز عذاب نہ کرو، یہ میرا مرید ہے. فرشتوں کو فرمان ہوا، کہہ دو عثمان ہارونی سے کہ یہ شخص آپ کے خلاف کام کرتا تھا، آپ کی تعلیمات کے خلاف کام کرتا تھا. آپ نے فرمایا مجھے معلوم ہے خلاف تھا، مگر دامن تو میرا ہی تھاما ہوا تھا نا، تھا خلاف لیکن دامن تو میرا ہی پکڑا ہوا تھا. فرشتوں کو حکم ہو گیا اسے عذاب نہ دو، کیونکہ یہ عثمان ہارونی کا مرید ہے. عثمان ہارونی کے صدقے ہم نے ان کے مرید کو بخش دیا ہے. اللہ اکبر، حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ مرت الاسرار، یہ کتاب کا نام ہے جو میں نام لے رہا ہوں، یہ ذرا اپنے ذہن میں رکھے اور نیٹ پر مارکیٹ میں سرچ کرے، یہ کتابیں بڑی اہمیت کی حامل ہے. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے پیر و مرشد ایک مرتبہ حج کے لیے نکلے، روزہ رکھا کرتے تھے، اس دن بھی روزہ تھا. ایک مقام پر پہنچے تو شام کا وقت تھا. اللہ اکبر، شام ہو گئی تھی تو اس وقت ان کے مرید خاص فخر الدین رحمت اللہ علیہ ان کے ساتھ تھے. فرمانے لگے فخر الدین روزہ افطار کرنا ہے، آٹا وغیرہ لاؤ، کھانے پینے کی چیز لاؤ تاکہ روزہ افطار کریں، روٹی پکائیں، سالن پکائیں اور آگ بھی لیتے ہوئے آنا. حضرت فخر الدین نے آٹا وغیرہ کھانے پکانے کی ساری چیزیں لی، ایک جگہ دیکھا کہ بہت بڑی آگ روشن ہے. سوچا چلو اس میں سے ایک لکڑی اٹھا لیتا ہوں جلتی ہوئی اور وہاں پر کام دے گی. جیسے ہی اٹھانے کے لیے آگے بڑھے حیران ہو گئے کہ چاروں طرف لوگ جوب در جوب جمع ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ اس آگ کی عبادت میں وہ مستغرق ہے. ایسے لوگوں کو مجوسی کہتے ہیں جو آگ کو خدا کہتے ہیں. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھے کہ ایسے لوگ آنکھ کو کبھی بجھنے نہیں دیتے، کیونکہ ان کے مذہب میں یہ خدا اور بہت بزرگ چیز ہوتی ہے. ابھی دنیا میں مجوسی بہت کم ہوتے چلے گئے، لیکن غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں اور ان سے پہلے کے دور میں یہ مجوسی موجود رہے. تو حضرت فخر الدین نے جب آنکھ لینی چاہی، جلتی ہوئی لکڑی اٹھانی چاہی تو انہوں نے منع کر دیا. انہوں نے کہا نہیں، یہ ہمارے مذہب میں خدا ہے اور ہم یہ آنکھ کسی کو بھی نہیں دے سکتے. حضرت فخر الدین رحمت اللہ تعالی خالی ہاتھ واپس آئے، کھانے کی چیز تو ہے، آٹا تو ہے، سبزیاں وغیرہ تو ہیں، لیکن پکانے کے لیے آگ نہیں ہے. حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے فرمایا فخر الدین آگ کہاں ہے؟ عرض کی حضور جس علاقے میں ہم ہیں نا، یہ علاقہ مجوسیوں کا علاقہ ہے اور ایک جگہ پر آگ روشن تھی، لوگ جوگ در جوگ اس کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اسے خدا سمجھتے ہیں. فرمایا اچھا یہ بات ہے، چلو چلتے ہیں. حضرت عثمان ہارونی اٹھے اور فخر الدین کے ساتھ اس جگہ پر پہنچ گئے. دیکھا واقعتا بہت بڑی آگ روشن ہے اور ارد گرد سارے لوگ بیٹھے ہوئے اس کی عبادت کر رہے ہیں اور ان کے مذہب کا جو بڑا ہے، جو پوپ ہے، جو راہب ہے، جو ان کو اس معاملے کا میں گائیڈ کرتا ہے، وہ ایک طرف بیٹھا ہوا ہے اور اس کے قریب ہی اس کی چھ سات سال کا بچہ بھی بیٹھا ہوا ہے. آپ اس کے پاس گئے،
آپ نے نام پوچھا، اس نے کہا میرا نام مغشیہ ہے، اور وہ بہت عمر ہو چکی تھی اس کی. فرمایا مغشیہ ہمیں آگ چاہیے، ہم مسلمان ہیں، روزہ افطار کرنا ہے، سالن وغیرہ بنانا ہے. اس نے کہا ہم آگ نہیں دے سکتے، آگ ہمارے مذہب میں خدا ہے. حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے فرمایا یہ تو تھوڑے پانی سے بجھ جاتی ہے، تم کہاں اس کی عبادت میں غرق ہو گئے؟ میں تمہیں خدا وحدہ لا شریک کی عبادت کی تعلیم دیتا ہوں. دیکھو تم عرصے سے اس کی عبادت کر رہے ہو نا، تو چلو اس آگ میں ہاتھ ڈالو، تم اس کے پوجاری ہو، تمہیں نہیں جلائے گی. اور میں تو اس کا پوجاری نہیں ہوں، میرا ہاتھ جلا دے گی؟ اس نے کہا نہیں، آنکھ کی فطرت یہ ہے کہ جو چیز آتی ہے جلا کے خاک کر دیتی ہے. فرمایا ایسا نہیں ہے، یہ آنکھ بھی میرے پاس پروردگار کے حکم کے تابع ہے. آپ نے فوراً مغشیہ کے بچے کو لیا اور قلنا یا نار کونی بردم و سلامن کہتے ہوئے آگ میں داخل ہو گئے. اللہ اکبر. اقتباس الانوار کے مصنف فرماتے ہیں کہ آگ میں چلے گئے اور تقریباً چار گھنٹے تک خواجہ عثمان ہارونی مغشیہ کے بچے کے ساتھ آگ میں رہے، اور چار گھنٹے کے بعد جب واپس آئے، اللہ اکبر، آگ کا اثر نہ عثمان ہارونی پہ تھا نہ مغشیہ کے بچے پر تھا. اللہ اکبر. یہاں تو ایک کیفیت پیدا ہو گئی تھی کہ ایک مسلمان آیا اور مغشیہ کے بچے کو لے گیا، خود بھی جل گیا ہوگا معاذ اللہ، اور بچے کو بھی جلا دیا ہوگا، لیکن جب زندہ سلامت واپس آئے تو سب کے سب حیران ہو گئے، اور بچے سے مغشیہ اور لوگ پوچھنے لگے کہ یہ تو آگ ہے، تم بتاؤ کیا ہے. بچہ کہنے لگا آپ کو باہر سے آگ دکھ رہی ہے لیکن اندر سے تو یہ گل و گلزار ہے، اندر سے تو یہ باغ ہے. اللہ اکبر. اقتباس الانوار کے مصنف فرماتے ہیں معلوم ہوا خواجہ عثمان ہارونی کو ولایت ابراہیمی بھی عطا ہوئی تھی. اللہ اکبر. جب یہ کرامت آپ کی دیکھی تو سارے کے سارے لوگوں نے خواجہ عثمان ہارونی کے ہاتھوں پر اسلام قبول کر لیا. اللہ اکبر. آپ نے سردار کا نام عبداللہ رکھا اور اس کے بیٹے کا نام ابراہیم رکھا. نکلے تھے حج کے لیے، یہیں ٹھہر گئے، تربیت فرمائی اور وہ بڑے مقام پر پہنچے. سیر العارفین کے مصنف فرماتے ہیں میں اس مقام سے ہو کر کے آیا ہوں، میں نے وہاں کے لوگوں سے حضرت عثمان ہارونی کے متعلق دریافت کیا تو انہوں نے بتایا کہ حضرت نے 2.5 سال وہاں رہ کر کے ہماری تربیت فرمائی ہے. حضرت یہاں رہے اور ہماری تربیت فرمائی ہے. صاحب سیر العارفین نے لکھا کہ لوگوں نے اس آتش گدا کی جگہ اب اور عمارتیں قائم کر دی ہے، اور حضرت شیخ عبداللہ اور شیخ ابراہیم کے مقبرے وہاں پر موجود ہیں. اور ایک قول یہ بھی ہے کہ اس آتش گدے پر حضرت عثمان ہارونی کے حکم سے مسجد بھی تعمیر کی گئی اور مسجد بنائی گئی. اللہ اکبر. اقتباس الانوار کے مصنف فرماتے ہیں صحیح قول یہ ہے کہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ علیہ طویل مسافت کے بعد مکہ معظمہ پہنچ گئے اور وہاں پر معتکف ہو گئے. وہاں آپ نے اللہ رب العزت سے دو مقاصد کے لیے دعا کی، ایک یہ کہ میری قبر مکہ معظمہ میں ہو اور اس کا نشان باقی رہے، میری قبر مکے میں ہو اور اس کا نشان باقی رہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ قبریں برابر کر دی جاتی ہیں، عثمان ہارونی جانتے تھے ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ قبریں سب کی برابر کر دی جائیں گی. تو اللہ کی بارگاہ میں عرض کی میری قبر مکے میں بنے اور نشان باقی رہے. اور دوسری دعا یہ تھی کہ مولا میرے فرزند معین الدین جس نے مدت تک مقام تجرید و تفرید میں اس بندے کی خدمت کی ہے اس کو اس قسم کی ولایت عطا ہو جو کسی کو بھی نہیں عطا ہو. اللہ اکبر. کہتے ہیں کسی کہنے والے نے آواز دی عثمان ہارونی تمہاری قبر مکے میں رہے گی اور اس کا نشان باقی رہے گا، اور بات مرید معین الدین کی کرتے ہو تو معین الدین کو اللہ نے ولایت ہندوستان عطا فرما دی، ہندوستان کے ولیوں کا بادشاہ بنا دیا ہے. اللہ اکبر. ایسی ولایت عطا فرمائی ہے.
جو اس وقت تک کسی اہل اسلام کو نہیں ملی، لیکن اپنے مرید سے کہہ دو پہلے مدینے جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے پر حاضری دے اور حضور سے اجازت لے کر کے جائے۔ اللہ اکبر، یہ دونوں خوشخبریاں سننی تھیں کہ عثمان ہارونی سجدے میں گر گئے، اللہ کا شکر ادا کیا اور تمام مشائخ کی امانت، اسماء اسم اعظم، خرقہ خلافت حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کو دے کر آپ کو مدینہ منورہ کی طرف روانہ فرمایا۔ اللہ اکبر، حضور علیہ السلام نے کمال شفقت سے ولایت ہندوستان آپ کو عطا فرمائی، جس کی تفصیل میں آگے جا کر کے آپ کی خدمت میں بیان کروں گا، لیکن ولایت عطا فرمانے کے بعد فرمایا، معین الدین تمہارا مسکن اجمیر ہوگا، تم وہاں جا کر کے رہو، تمہارے وجود سے ہندوستان میں دین اسلام استقامت پذیر ہوگا۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا اور حضرت غریب نواز نے ہندوستان کا رخ کیا، اور پھر وہ سارے واقعات انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے سامنے آئیں گے۔ کہتے ہیں حضرت خواجہ عثمان ہارونی نے اپنا بقیہ عمر مکہ معظمہ میں بسر کی، اور باطن میں اپنے مرید غریب نواز کی طرف متوجہ رہے، حق تعالیٰ سے ہمیشہ ان کے لیے دعا کرتے رہے۔ اللہ اکبر، 6 شوال، ایک روایت کے مطابق 5 شوال 603 ہجری میں حضرت عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا۔ کہتے ہیں کہ قبر مبارک کا مکے میں ہے اور اس کا نشان باقی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو حاضری نصیب فرمائے، انشاءاللہ تعالیٰ جائیں گے۔ تو وہ لوگ جو پرانے رہتے ہیں ان سے قبر شریفہ کے بارے میں ضرور پوچھیں گے کہ کہاں پر موجود ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی حاضری بھی دیں گے۔ حضرت عثمان ہارونی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 4 بزرگوں کو خلافت عطا فرمائی، جن میں ایک حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ کی ذاتی اثر ہے۔ تو حضرت غریب نواز فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمت اللہ تعالی علیہ کے، اور حضرت خواجہ عثمان ہارونی فیض یافتہ ہیں حضرت خواجہ شریف زندنی رحمت اللہ تعالی علیہ کے۔ تھوڑا سا وقت ہے، ہم حاجی شریف زندنی رحمت اللہ تعالی کی ذات مسعود کی طرف آتے ہیں۔ اقتباس الانوار کے مصنف فرماتے ہیں، حضرت خواجہ حاجی شریف زندنی ریاضات اور مجاہدات ترک و تجرید میں بڑے ثابت قدم تھے، حقائق اور معرف اور نکات سمجھنے کے لیے اس زمانے کے تمام اہل حقیقت آپ سے استفادہ کیا کرتے تھے، کشف و کرامات کا مقام بلند تھا، تربیت مریدین میں مشائخ کے درمیان آپ عدیم المثال تھے، اور آپ کا لقب نیر الدین تھا۔ اللہ اکبر، آپ حضرت خواجہ مودود چشتی رحمت اللہ تعالی کے مرید و خلیفہ ہے، 14 سال کی عمر سے ہمیشہ باوضو رہنے لگے، آپ ہمیشہ جامع پیوندی زیب تن فرماتے، یعنی پیوند والا لباس زیب تن فرماتے، فقر و فاقہ کو بہت عزیز رکھتے۔ ذرا سنو، غریب نواز کے مرشدوں کے بارے میں بھی تو سنو، یہ مقام ایسے طے نہیں ہوتے، ایسے ہی بندہ اللہ کا ولی نہیں بن جاتا، بڑی مشکلات ہیں، بڑی صعوبتیں ہیں، بڑے کٹھن راستے ہیں، بڑی تکالیف ہیں، لیکن سب تکالیف پر صبر کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں کہ ہمارا اللہ اس حال میں راضی ہے تو ہم بھی راضی ہیں، اللہ اکبر بڑھتے رہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ فقر و فاقہ کو بہت عزیز رکھتے، جس روز آپ کے گھر فاقہ ہوتا تھا تو شکرانے میں 100 رکعت نماز نوافل ادا کیا کرتے تھے، ہمیں ایک وقت کا کھانا نہ ملے گا تو چیخ پکار شروع کر دیتے ہیں، ایک وقت کا کھانا کیا، کھانا ذرا ٹائم پہ نہ ملے، گرم روٹی نہ ملے تو بیویوں کو ماں بہن کی گالیاں دینی شروع کر دیتے ہیں، بچیوں اور بچوں کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یہاں حاجی شریف زندنی رحمت اللہ علیہ کو دیکھے، جس وقت فاقہ ہوتا ہے تو 100 رکعت نماز نوافل شکرانے میں ادا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، فقراء اور مساکین کو بہت عزیز رکھتے، انہیں بڑی عزت دیتے۔ سنیں آپ،
ان کے پاؤں کی خاک اپنے منہ پر لگاتے تھے. فقراء اور مساکین کو تو آج آستانے ٹھکرا دیتے ہیں, غریبوں کو تو بھگا دیتے ہیں. اللہ اکبر, لیکن یہ اللہ کے ولیوں کا طریقہ نہیں ہوتا. وہ غریبوں کو قریب لاتے ہیں, اپنے سینے سے لگاتے ہیں. اللہ اکبر بہت تکریم فرماتے ہیں, ان کے پاؤں کی خاک اپنے منہ پر لگاتے. آپ اہل دنیا کا کبھی ذکر نہیں فرماتے. عمرہ کے گھر پیسے والے لوگوں کے پاس, سیٹوں کے پاس کبھی نہیں جاتے, ہمیشہ فقراء کی طرف توجہ کرتے. آپ فرمایا کرتے تھے کہ فقراء اگر مجھ کو فروغ بھی کر دے تو میں راضی ہوں, مجھے یہ بیج بھی دینا تو میں ان سے راضی ہوں. اللہ اکبر, اہل دنیا کا کبھی ذکر نہیں فرمایا کرتے تھے. 40 برس تک کہتے ہیں کہ لوگوں سے علیحدہ صحرا اور بیابان میں رہے. جب آپ کو بھوک لگتی تو جنگلی میوہ کھا لیتے. آپ ریاضات اور مجاہدات بہت کرتے, ہمیشہ خلوت میں رہتے. 3 دن کے بعد کھانا کھاتے, بغیر نمک کے سبزی پکا کے کھاتے. آپ کا پس خوردہ, آپ کا تبرک, میں جھوٹا نہیں کہوں گا, آپ کا پس خوردہ, آپ کا تبرک, جو شخص کھاتا تھا مجذوب ہو جاتا تھا. آپ جس شخص پر نظر ڈالتے وہ صاحب نعمت و درویش کامل ہو جاتا تھا. یہی وجہ تھی کہ وقت کے اکثر درویش آپ کی خدمت میں موجود رہا کرتے تھے. بس ایک نظر مرشد کی پڑ جائے تو سارے مقامات جو ہے وہ طے ہو جائیں گے. اللہ اکبر, آپ صاحب سما تھے. اب یہ جو ہمارا سلسلہ ہے چشتیہ ہے, اس میں سما کو بڑی اہمیت حاصل ہے اور اس کے کئی شرائط حضور اعلی حضرت امام اہل سنت نے بھی بیان فرمائے اور دیگر علماء نے بھی بیان فرمائے. کئی شرائط کے بعد جا کر کے سما جو ہے, محفل سما کو ہم سماعت فرما سکتے ہیں, لیکن اب اس کی شکل تبدیل ہو چکی, ہیت تبدیل ہو چکی, اس پر بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو ہے. انشاءاللہ میں کبھی موضوع بنا کر کے گفتگو کروں گا. صاحب سما تھے, اکثر گریا و نالا آپ پر طاری رہتا, اس قدر گریا کرتے کہ بے طاقت اور بے ہوش ہو جاتے. جب آپ کے منہ مبارک پر پانی چھڑکا جاتا تو ہوش میں آتے. جو شخص آپ کی محفل سما میں شریک ہوتا تاریخ دنیا ہو جاتا. یہ ہے محفل سما, شریک ہوتا تو تاریخ دنیا ہو جاتا. آپ کو اہل سما سے بہت محبت تھی, 2-2 4-4 دن متواتر سما سماعت فرماتے. اللہ اکبر, کیونکہ یہ شریعت کے دائرے میں ہوتا اس لیے کسی کو بھی اعتراض کی جرت نہیں ہوتی تھی. یہ حضرت خواجہ شریف زندنی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے. اب وقت بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ گیا, 1:33 ہو چکے, لیکن انشاءاللہ تعالی میں نے آپ سے کہا تفصیل سے گفتگو کروں گا غریب نواز کی ذاتی اثر پر, اور ان باتوں سے مجھے قوت حاصل ہوتی ہے. ہم جتنے لوگ سلاسل سے وابستہ ہیں انہیں قوت حاصل ہوتی ہے اور انہیں پتہ چلتا ہے کہ واقعی اللہ والوں کا مقام کس قدر بلند ہے, کس قدر بلند و بالا ہے. ہم نے جن کے ہاتھوں, ہم نے جن کے دامنوں کو تھاما ہوا ہے, جن کے ہاتھوں میں بیعت کی ہوئی ہے, وہ معمولی شخصیت نہیں ہے. اللہ اکبر, چلو اگر یہ بندہ معمولی ہے لیکن اس کے سر پر جن لوگوں کا ہاتھ ہے وہ تو قوی لوگ ہے نا. تو اس لیے اعلی حضرت بھی کہا کرتے تھے, کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا, بول بالے میری سرکاروں کے. اللہ اکبر. تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اگلی نشست میں آگے بڑھیں گے. اللہ تعالی میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. میں مسجد کے چندے کا اعلان ہر جمعۃ المبارکہ میں ہوتا ہے, اس بار بھی کہ بڑھ چڑھ کے آپ مسجد کی تعمیر اور ترقی میں حصہ لیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی یکم مارچ جنا لون میں عظیم الشان درس قرآن کا افتتاح ہوگا, جماعت اہل سنت پاکستان کے زیر اہتمام درس قرآن ہوگا, اور ٹھیک 2 بجے شروع ہوگا دن میں اور 4 بجے اختتام پذیر ہو جائے گا. تو اس درس قرآن میں کہ جو یکم مارچ کو ہوگا, اتوار کا دن ہے, ذوق و شوق سے وہاں پر تشریف لے کر کے آئے. انشاءاللہ تبارک و تعالی اسی طرح کی باتیں درس قرآن کی نشست میں بیان کی جائیں گی.
اللہ تبارک و تعالی وہ سلسلہ جو ٹوٹ گیا تھا اللہ دوبارہ سے قائم فرمائے، اور یہ سلسلہ درس قرآن کا اسی طرح سے جاری و ساری رہے. الحمدللہ جماعت اہل سنت پاکستان کراچی کے زیر اہتمام ہر مہینے 100 درس قرآن ہوتے ہیں پوری کراچی میں، 100 درس قرآن. اب اس سلسلے کو اور آگے بڑھایا ہے انشاءاللہ تعالی، تقریباً محلوں میں درس قرآن کی محفلیں جماعت اہل سنت پاکستان کے ساتھ پاکستان کے زیر اہتمام ہوں گی. محفل درس قرآن میں شرکت فرمائیں. جماعت اہل سنت پاکستان کراچی نے رکنیت سازی کا بھی آغاز کیا ہے، رکنیت حاصل کریں اور دین کے کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے بزرگوں کی سچی پکی محبت ہمارے قلوب میں پیدا فرمائے.